السلام علیکم، کیا حال چال ہے آپ کا؟ میں امید کرتی ہوں کہ آپ سب بالکل ٹھیک ہوں گے اور خیریت سے ہوں گے۔ آج میں آپ کو دکھاؤں گی اپنا نیو کچن، جو کہ آج ہی میں نے اسٹارٹ کیا۔ اس میں کھانا بنایا میں نے دن کو، تو یہ میں نے برتن دھو کے رکھے ہوئے ہیں، یہاں پہ کولر رکھا ہوا ہے۔ اب میں ٹوکری وغیرہ تھوڑی تھوڑی چیزیں بھی رکھی ہوئی ہیں، کچھ سامان بھی رہتا ہے وہ بھی رکھیں گے ہم لوگ۔ بس ضروری ضروری سامان ہم نے ابھی رکھا ہے، کیونکہ ادھر دراز وغیرہ نیچے بھی نہیں لگے ہوئے، اوپر بھی نہیں لگے، تو بچے بھی نیچے چیزیں رکھو ابھی توڑ پھوڑ دیتے ہیں۔ یہ روٹی بنانے والا ٹیشو اور یہ چولہا، اور بس وہ کچھ بالٹی میں آٹا آئل، اور وہ اس بالٹی میں کچھ دیسکی میں سودا وغیرہ پڑا ہوا ہے، اور یہ ہے فریج، جو کہ ہمارا بہت ہی پرانا فریج ہے، تقریباً 30-40 سال ہو گئے اس فریج کو، تو نیا فریج نیچے ہے، تو یہ والا فریج ہم نے اوپر رکھ لیا ہے۔ اس میں کچھ چیزیں پڑی ہوئی ہیں، اور ابھی کچھ سامان نہیں رکھا ہوا، یہ ہے نیچے والا، تو ابھی ہم لوگوں نے اسٹارٹ کیا ہے۔ آج سے ہم لوگ اوپر کھانا وغیرہ بنا رہے تھے دن کو، تو میں نے سوچا کہ میں آج آپ کو اپنا کچن بھی دکھا دیتی ہوں۔ مجھے امید ہے کہ آپ لوگوں کو پسند آئے گا ہمارا کچن، اور اگر پسند آیا تو ویڈیو کو ضرور لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔ یہ دیکھیں میری بیٹی پیاز کو، پیاز کی سیکھی ہوتا ہے۔ فجر کیا کر رہی ہو ادھر مما کی طرف دیکھو، چلکی اتار رہی ہو، پیاز سے کیا کرو گی؟ تو یہ تھی میری آج کی ویڈیو، تو اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئے تو لائک شیئر ضرور کرنا اور سبسکرائب کرنا مت بھولنا۔ تو انشاءاللہ آپ ملیں گے کسی نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔